یا نبی یا نبی کا وظیفہ پڑھو، یا نبی یا نبی کا وظیفہ پڑھو، رنگ لائے گی الفت کبھی نہ کبھی، یا نبی یا نبی کا وظیفہ پڑھو، رنگ لائے گی الفت کبھی نہ کبھی، آئیں گے تیرے گھر میں میرے مصطفیٰ، آئیں گے تیرے گھر میں میرے مصطفیٰ، آئیں گے تیرے گھر میں میرے مصطفیٰ، تیرے چمکے گی قسمت کبھی نہ کبھی، آئیں گے تیرے گھر میں میرے مصطفیٰ، تیری چمکے گی قسمت کبھی نہ کبھی، یا نبی یا نبی کا وظیفہ پڑھو، رنگ رنگ لائے گی الفت کبھی نہ کبھی، سرور تو جہاں رب کے دلدار کا دل میں ارمان ہے ان کے دیدار کا، سرور دو جہاں رب کے دیدار کا دل میں ارمان ہے ان کے دیدار کا، سرور دو جہاں رب کے دیدار کا دل میں ارمان ہے ان کے دیدار کا، دل میں ارمان ہے ان کے دیدار کا، دل میں ارمان ہے ان کے دیدار کا، آپ مصلی اللہ پڑھ کے سو جائیے، آپ مصلی اللہ پڑھ کے سو جائیے، ان کی ہوگی زیارت کبھی نہ کبھی، آپ صلی اللہ پڑھ کے سو جائیے، ان کی ہوگی زیارت کبھی نہ کبھی، یا نبی یا نبی کا وظیفہ پڑھو، رنگ رنگ لائے گی الفت کبھی نہ کبھی، آئے گے تیرے گھر میں میرے مصطفیٰ، تیری چمکے گی قسمت کبھی نہ کبھی، پاؤں ماں کا دبانا تم مت چھوڑنا، ان کی خدمت سے ہرگز نہ منہ موڑنا، ان کی خدمت سے ہرگز نہ منہ موڑنا، پاؤں ماں کا دبانا تم مت چھوڑنا، ان کی خدمت سے ہرگز نہ منہ موڑنا، پاؤں ماں کا دبانا تم مت چھوڑنا، ان کی خدمت سے ہرگز نہ منہ موڑنا، ان کی خدمت سے ہرگز نہ منہ موڑنا، پیاری ماں کی دعاؤں کے صدقے تیرے، پیاری ماں کی دعاؤں کے صدقے تیرے، دور ہوگی مصیبت کبھی نہ کبھی، پیاری ماں کی دعاؤں کے صدقے تیرے، دور ہوگی مصیبت کبھی نہ کبھی، یا نبی یا نبی کا وظیفہ پڑھو، رنگ لائے گی الفت کبھی نہ کبھی، تیرے سر پر بناؤں کا طوفان ہے، ان دنوں تو بہت پریشان ہے، ان دنوں تو بہت پریشان ہے، تیرے سر پر بناؤں کا طوفان ہے، ان دنوں تو بہت پریشان ہے، تیرے سر پر بناؤں طوفان
گھر میں تلاوت کرو، روز قرآن کی گھر میں تلاوت کرو، بھاگ جائے گی آفت قبیلہ تبھی، روز قرآن کی گھر میں تلاوت کرو، بھاگ جائے گی آفت قبیلہ تبھی، یا نبی یا نبی کا وظیفہ کرو، یا نبی یا نبی کا وظیفہ پڑھو، رنگ لائے الفت قبیلہ کبھی، آئے گے تیرے گھر میں میرے مصطفیٰ، تیری چمکے گی قسمت قبیلہ کبھی، یا نبی یا نبی کا وظیفہ پڑھو، یا نبی یا نبی کا وظیفہ پڑھو، رنگ لائے گی الفت قبیلہ کبھی، یا نبی یا نبی کا وظیفہ پڑھو، رنگ لائے گی الفت قبیلہ کبھی، آئیں گے تیرے گھر میں میرے مصطفیٰ، آئیں گے تیرے گھر میں میرے مصطفیٰ، آئیں گے تیرے گھر میں میرے مصطفیٰ، تیری چمکے گی قسمت قبیلہ کبھی، آئیں گے تیرے گھر میں میرے مصطفیٰ، تیری چمکے گی قسمت قبیلہ کبھی، یا نبی یا نبی وظیفہ پڑھو، رنگ لائے گی الفت قبیلہ کبھی، سرور دو جہاں رب کے دلدار کا، دل میں ارمان ہے ان کے دیدار کا، سرور دو جہاں رب کے دلدار کا، دل میں ارمان ہے ان کے دیدار کا، سرور دو جہاں رب کے دلدار کا، دل میں ارمان ہے ان کے دیدار کا، دل میں ارمان ہے ان کے دیدار کا، دل میں ارمان ہے ان کے دیدار کا، آپ مصلی اللہ پڑھ کے سو جائیے، آپ مصلی اللہ پڑھ کے سو جائیے، ان کی ہوگی زیارت قبیلہ کبھی، آپ صلی اللہ پڑھ کے سو جائیے، ان کی ہوگی زیارت قبیلہ کبھی، یا نبی یا نبی کا وظیفہ پڑھو، رنگ لائے گی الفت قبیلہ کبھی، آئے گے تیرے گھر میں میرے مصطفیٰ، تیری چمکے گی قسمت قبیلہ کبھی۔